बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लोग उम्रों पर जाते हैं तो आसान उम्रा आप लोगों को बतला देता हूँ ताकि लोग सही तरीके से उम्रा करें। तो उम्रे में 4 बातें हैं, बस आपका उम्रा हो गया। हर काम आसान करो, मुश्किल न बनाओ, आसान करो। 4 काम करो, आपका उम्रा हो गया। मोटी मोटी किताबें हज के लिए उम्रे के लिए मत देखो और तवज्जो से सुनो। और 3 फ़राइज़ 7 वाजिबात हज के लिए याद करो। बस 10 मिनट का कोर्स ख़त्म हो गया। इस पर मेरी दूसरी वीडियो देखो, तलाश करो। अच्छा, अब तवज्जो से उम्रे के लिए आपने जाना है। आपने 4 काम करने हैं, अभी नहीं बताता हूँ। पहले तो अपने अंदर इखलास पैदा करो, अल्लाह की रज़ा के लिए जाओ, दिखलावा ना करो। इधर जा रहे हैं, उधर जा रहे हैं, जहाँ आपकी गलती हो मैं माफ़ी चाहता हूँ वहाँ, बाकी हर जगह घूमो मत। नमाज फ़र्ज़ है। जब आप नमाज के लिए आते जाते लोगों से मिलते हैं या खैरात सदक़ात करते हैं, फिर ये रिवाज बन जाता है जैसे पठानों में है कि आज पर आते जाते दावत करते हैं। ताकत ही नहीं होती। तो सही काम करो अल्लाह की रज़ा के लिए। हाँ, मैं 1994 से जा रहा हूँ अभी तक। बस एयरपोर्ट चला जाता हूँ, वापस आ जाता हूँ। नमाज के लोगों को पता नहीं होता है कि अफ़गानिस्तान गया था या मर्दान गया था। बस ठीक है, रियाकारी। और टच मोबाइल साथ मत ले जाओ। अपनी इबादत को तबाह बर्बाद न करो। हाँ, अल्लाह से डरो। फिर शापर में सामान ले जाओ। क्या मकसद? बड़े बैग और ये मत ले जाए। मियाँ बीवी शापर में 2-2 सूट और ज़रूरी कागज़ात और मुनासिब पैसे। एक टाइम खाना खाओ, 2 टाइम न खाओ। वहाँ से कोई प्लास्टिक की चीज़ें मत लाओ। मौलाना सईद अहमद खान साहब ने फरमाया, अजीम वली मदीना में दफन, मस्जिद नूर अवाली मदीना मुनव्वरा। उन्हें फरमाया कुफ्र की फैक्ट्रियाँ सामान बनाती हैं, मुसलमान हज और उम्रों में खरीद कर कुफ्र को अपने खिलाफ मजबूत करते हैं। ये प्लास्टिक का सामान खरीदते हो। जमजम और खजूर लाओ, अहम अफराद को दो। रियाकारी से बचो। और जब जाओगे तो उससे पहले 3 चीज़ों से तौबा करो। नंबर 1, 5 वक्त नमाज करो। बस अब गड़बड़ ख़त्म करो। फजर को उठो। 2, शरई पर्दा। आओ पर्दा न करो, फ़ायदा। और फहाशी से बचो, फहाशी से बचो। ये 3 काम। कोई तोहफा न लाओ। नियत किया करो, सामान कम ले जाओ। 4 काम कौन से? जल्दी ख़त्म हो गया उम्र। लंबी किताबें ना पढ़ो। एहराम नियत के साथ घर से एहराम बांधो ताकि लोगों को मतलब ये है कि ये सुन्नत भी जिंदा हो जाए। या एयरपोर्ट से या जहाज़ में ऐलान होता है, ठीक है ना जी, तो उस वक़्त बांधो जहाँ भी बांध दें, लेकिन मीक़ात से पहले और अल्लाहुम्मा इन्नी उरीदुल उम्रता फयस्सिरहा ली व तक़ब्बलहा मिन्नी। नहीं आता या अल्लाह उम्रा कर रहा हूँ, कबूल फरमा। उर्दू कुछ तवाफ में और सई में कोई दुआ नहीं है। खामोश करो, हो गया, परेशानी ख़त्म। इस चक्कर की ये दुआ है मैंने नहीं की, मुझे लोग पढ़ते हैं, मुझे तो नहीं आती है ही नहीं। एक आवाज़ से पढ़ना ये बिदत है, ऊंची आवाज़ से पढ़ना बिदत है। ये लोग आप देखेंगे लोग करेंगे। तवाफ और सई के दौरान जिक्र करो, इसके अलावा लब्बैक लब्बैक पढ़ो। चलते फिरते, उठते बैठते, लेटे लेटे लब्बैक कहो। तवाफ और सई के दौरान मत करो। अब दूसरा काम, पहला एहराम नियत के साथ, दूसरा तवाफ 7 चक्कर 1 तवाफ। वहाँ हजर अस्वद उस वक्त चूमो, लोगों को तकलीफ न चूमो, दूर से इस तरह बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला मुहम्मद। 2 बार, 6 बार, 7 चक्कर 1 तवाफ। उसके बाद 2 रकात नफल मकाम इब्राहिम के साथ लोग पढ़ते हैं। कुरान में है वो क़ैद इत्तिफ़ाक़ी एहतराज़ी नहीं, हरम में किसी जगह पढ़ सकते हो। मकरूह टाइम हो तो सई के बाद पढ़ लो, अगर मकरूह टाइम हो। उसके बाद सई सामने सई है, पूछ लो तो बस सई में। अच्छा, जाओ सफ़ा से मरवा तो 1 चक्कर है, वापस आओ ये दूसरा है। लोग 1 चक्कर लगा के आ जाके करें 1 तो 14 चक्कर लगाते। और ये गलती मैंने की है। लोगों को ट्रेन कराता हूँ 3 टीवी 5 रेडियो पर, हाँ? और मुफ्ती बनाता हूँ मैंने, ये गलती मैंने कर दी, मुझसे गलती हो गई। इस तरह इमाम जोजी इब्न जोजी रहमतुल्लाह ने उल्टा तवाफ शुरू किया था। लोगों ने कहा, किसी ने कहा आपने इब्न जोजी की किताब नहीं पढ़ी? ग़ालिबन वही थे। कह रहे वो खुद में हूँ। इंसान है, गलती हो जाती, मुझसे भी हुई है। अच्छा, उसके बाद बाल काटना, गंजे हो जाओ। ये जो तोड़े बाल काटते हैं इस पर दम है। तुम सर के बालों की कुर्बानी नहीं दे सकते हो, कल जिहाद क्या करो। और ये जितने भी हुकूमत के खर्चों पर उम्रे के लिए जाते हैं, सदर, वज़ीर आज़म, MNA MPA, वज़ीर मुशीर, सब हराम है, गुनाह है। ये बिल्कुल ये सेटअप ख़त्म करो। एक पाकिस्तान की छुट्टियाँ, तमाम छुट्टियाँ मनसूख करो।
جو پروگرام علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ مصور پاکستان اور ربیع الاول کی کوئی چھٹی ہے، ہمارے جو بزرگ ہیں بڑے ہیں اونچے بزرگ محمد مصطفیٰ، ان کی شان ٹی وی میڈیا پر بیان کرو، یہ چھٹیاں ختم کرو۔ 187 تو آپ کی چھٹیاں ہیں، ملک کو چھٹیوں نے تباہ کر دی، تمام چھٹیاں ختم کرو۔ بہرحال طواف، سعی، بال کاٹو اور بالکل کاٹو، ہاں جس کے بال بڑے ہوں تو چوتھائی ہر بال کا، یہ اتنے بال ہیں مثلا تو یہ چوتھائی حصہ کاٹو پھر بھی کافی ہے، لیکن اس طرح اس پر ہر بال کا چوتھائی، پورے سر کا چوتھائی، تو کیا ضرورت، مارو پھر بار بار عمرے کرو تو بلیڈ مارتے رہو۔ اچھا یہ سنو، حضور نے ایک سفر میں ایک عمرہ کیا ہے، حضور نے ایک سفر میں صلی اللہ علیہ وسلم الف مرہ کتنا عمرہ کیا ہے؟ ایک عمرہ کیا ہے، ایک عمرہ کیا ہے، بس ایک عمرہ کرو۔ مسجد عائشہ سے ایک عمرہ کرو تاکہ مسجد عائشہ آپ کی بیوی امی دیکھ لے۔ بار بار عمرے جائز ہے، ثابت نہیں ہے۔ اس طرح بار بار حج جائز ہے، سنت حضور نے ایک حج 4 عمرے کی ہے۔ مجھے عمرے پر لے جاؤ مفتی صاحب، وزیر صاحب، مالدار صاحب، مجھے عمرے پر لے جاؤ۔ بھائی تہجد کا ثواب عمرے سے زیادہ ہے، تہجد پڑھو نا، یا جہاز کا چکر آپ کو چاہیے۔ بالوں کہ عمرے پر بڑی خواہش ہے، فجر پڑھتے ہو، تہجد پڑھتے ہو؟ نہیں جی، چل اٹھ تہجد پڑھو، اس کے ثواب عمرے سے زیادہ۔ میں نے اللہ کا گھر دیکھنا ہے، جہاز کا چکر آپ کا مقصود ہے، جہاز میں چکر چاہتے ہو، ہاں تہجد کا ثواب عمرے سے زیادہ ہے۔ بار بار طواف، مردہ زندہ کو طواف بخش سکتے ہیں، یہ امی کے لیے، ابو کے لیے، اور احرام کے ساتھ لوگ نیچے جاتے ہیں، اگر رش زیادہ ہوتی ہے گناہ ہے، انتظامی امور پر عمل کرنا یہ واجب ہے۔ فتاوی الامیر جلد نمبر 5 کتاب الکراہیہ، امر السلطان منوط بالمصلحہ، اس پر عمل کرنا واجب ہے۔ رش رازم بچے رازم، تو کیا کرو، عمل کرو، لیکن رش نہ ہو تو احرام کے ساتھ نیچے جا سکتے ہو، اس پابندی کا مقصد بھی ہے کہ رش نہ بنے۔ اچھا جی، تو صحیح میں جاؤ، وہاں جو سبز زر اعظم بچے، زر اعظم ویڈیو میں باتیں کر رہا ہوں، جواب لوگ کہتے ہیں میرا جسم میری مرضی، ہم کہتے ہیں ہماری ویڈیو ہماری مرضی، ہم کسی کے غلام تو نہیں توڑے۔ اچھا جی، گپ شپ بھی لگانی چاہیے۔ اچھا جی، کیا خیال ہے رفاقت بھائی؟ یہ ہمارے پرانے دوست ہیں، 1900 پرانے دوست ہیں، پوری دنیا میں مجھے رفاقت صاحب سے محبت ہے۔ چلو نئی بات سنو، کیوں؟ اس نے ایسے موقع پر میرے ساتھ دیے، میرے ساتھ محبت کی ہے کہ اس وقت شادی اور صداقت اور شاید بڑھ بھی نہیں تھی۔ ہاں یہ میرے بہت محبت سے بڑی محبت ہے۔ اچھا جی، یہ لوگ کہتے ہیں لوگ جی کام نہیں آتے ہیں وقت پر، جواب خدائی قسم لوگ کام آتے ہیں، تم کام آؤ تو جس کے تم کام آئے ہو 50 سال میں، اب وہ آپ کے کام آئے گا انشاءاللہ۔ 50 سال میں آپ کس کے کام آئے ہیں؟ کہہ رہے میں تو کسی کے کام نہیں آئے۔ چل تیرا بھی کوئی کام نہیں ہے، ہاں کام کون آئے گا جس نے 50 سال میں آپ کے ساتھ۔ میں یہ بٹ صاحب، شاید بٹ صاحب، میں نے کہا چلو گاڑی تیار کرو، کہہ رہے کہاں جانا ہے؟ میں نے کہا چپ ہو جاؤ، چپ ہو جاؤ، گاڑی تیار کرو۔ گاڑی سے وسیم کو اس طرح کہتا ہوں، سب کو کہتا ہوں، میرے جتنے مرید ہیں، تو ہم بنو چلے گئے، واپس آ گئے، میں بیمار بھی ہو گیا، ہاں تو میری گھر والی کو لے گا، ان کو سی وائرس تھا، اب میں اس کا ذہنی غلام ہوں۔ کام آؤ گے تو پھر کام لوگ آئیں گے۔ ہمیں اللہ کی ذات کی قسم، میں نے کہا صداقت کی امی، سادی کی امی اور شاہد بٹ کو میں عمرے پر لے جاؤں گا، خدا کی قسم، دیکھو ثواب اس کا مجھے ملے گا۔ اسی کے لیے ویڈیو بنا رہا ہوں۔ ان لوگ آپ کی امی کیا کریں، اتنی مصروفیت، مجھے 4 عمرے کے ٹکٹ مل گئے، میں نے مسجد میں لگائی، کسی کو پتہ نہیں، ایسے بات نکل گئی۔ اچھا جی، تو بار جواب یہ ہے کہ یہ اچھے لوگ ہیں، ہمارے ساتھی ہیں، ہماری ویڈیو ہماری مرضی، جس طرح ہم اس کو چلیں، کیا خیال ہے؟ اچھا، احرام نیت کے ساتھ طواف، سعی اور بال کاٹنا، بولو۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے نا اس چکر، اچھا جس طواف کے بعد سعی ہو اس کے بعد یہ کندھا ظاہر کرنا ہے، اس کے علاوہ ظاہر نہیں کرنا، تو یہ کندھا بس، اس کو کہتے ہیں استباع۔ کیا کہتے ہیں؟ نہ کرو تو کچھ نہیں ہوتا، پریشان نہ ہو۔ اچھا، اور رمل کرنا ہے، 3 چکروں میں رمل کرنا ہے، اس میں تیز بھاگنا بھی نہیں ہے، تیز لوگ نہیں کرتے ہیں، میں نے دیکھا ہے وہاں کوئی نہیں کرتا ہے، جبکہ یہ سنت ہے کہ
اوپر مشرکین نے کہا کہ حضور مدینہ سے آئے ہیں تو یثرب کی بخار نے ان کو کمزور کر دیا، کمزور ہو گئے جی. مدینہ کی بخار بہت مشہور ہے. پھر حضور کو پتہ چلا تو حضور نے فرمایا کیا کرو، رمل کرو. اس کو اگر یہ جملہ پتہ نہیں میرے ٹھیک ہے یا نہیں ہے، ہاں بدماش کے انداز سے تو سینہ نکال کے کیا، سینہ نکال کے اور ہاتھ اس طرح 3 چکر. یہ کیا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں، رمل کہتے ہیں. اس طرح یہ اختیار کرو. میرے خیال میں یہی کافی ہے. مدینہ منورہ جاؤ تو وہاں پر زیادہ درود شریف پڑھو اور پہلے خوب اللہ سے معافی مانگ کے گناہوں کی، پھر درود شریف پڑھنے جاؤ. حضور سنتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. جاؤ ہاں ٹول پکڑا پسے مراتے ہو شیطان پکڑا. اچھا اور کوئی سوال ہو تو جلدی کرو. عمرے کا سوال جلدی کرو. شہباز یہ آخری طواف میں کندھے کو کھولنا ہے صحیح سے پہلے. میرے پیارے 7 چکروں میں کھلا ہوگا. ہاں بس بتا دیے 7 چکروں میں کھلا ہوگا. جی اگلی بات جلدی کوئی بات کرو، ویڈیو ختم ہو رہی ہے تاکہ کسی کو فائدہ ہو جائے. بس یہ 0311 444 006 اس پر مسائل پوچھو زور کے بعد. جی جو لوگ تصویر بناتے ہیں ہاں ان کے لیے بس تھوڑا سا بتا دی نا. میں نے کہا خدا را ٹچ موبائل مت لے جاؤ. یوٹیوب پر خوبصورت ویڈیو حج عمرے کی موجود ہے، یہ مت لے جاؤ. بتا دیا میں نے. جی اگر بالکل آپ حجامت کریں تو مطلب یہ ہے کہ پھر چلے جائیں تو صرف اسرا پہنو. خود بھی اسرا پہن سکتے ہو، خود بھی اپنے بال کاٹ سکتے ہو، بیوی کے کاٹ سکتے ہو. جی ہاں یہ بہت